जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहुत ही वाइब्रेंट और हमारी बहुत पसंदीदा शानदाना गुलजार साहिबा हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम शानदाना साहिबा। सबसे पहले तो चूँकि हमारी मुलाकात हुई, आप पे भी केस हुआ, जिस तरह पूरे पाकिस्तान में फिस्तायत और फाशिज्म है, आपको भी निशाना बनाया गया। आपका केस ख़त्म हो गया, तो क्या ट्रॉमा छोड़ा है उसने? नहीं जी, इट्स हार्डली ट्रॉमेटाइजिंग। देखिए केसेस 4 हैं, एक नहीं है। कुछ मैंने इन पे किए, कुछ इन्होंने मुझ पे किए हैं। ये जो हरासमेंट स्टार्ट हुई है, ये तो स्टार्ट अराउंड जनवरी फरवरी 2022 स्टार्ट हुई थी, जब पैसे ऑफ़र होते थे कि जी आप इधर आ जाएँ, उधर आ जाएँ, पोजीशंस ऑफ़र हो रही थी और खुल के कहा जाता है कि जनरल बाजवा खान को ख़त्म करें। दैट आई फाउंड वेरी ऑड। तो आप ऐसे करें कि आप अपने फ्यूचर सोचें। मैं कहा जी हमारा कोई फ्यूचर नहीं है, खान है तो हम हैं। एट दैट पॉइंट पीटीआई की बातें होती थी, लेकिन जल्द ही पता चला कि, और ये अब सारे दुनिया को पता चल गया कि ब्लैक एंड वाइट है। इट्स पाकिस्तान वर्सेस पीडीएम। खान स्टैंड्स फॉर पाकिस्तान। खान इस वक्त पाकिस्तान की सलामती की बका की अलामत है। और आज एक आर्टिकल है न्यूज़ में, आप देख लीजिएगा, हमारे बहुत ही एक मोतबर एम्बेसडर थे जहांगीर अशरफ काजी साहब, आप उनका आर्टिकल देख लें। इट सेज एज मच कि जिन लोग को इमरान खान पसंद नहीं भी है, या इमरान खान की सियासत या उनकी गलतियाँ, आप सिर्फ ये देख लें कि इस वक्त इमरान खान किस चीज़ की अलामत है। सिंपल इज़ दैट, पाकिस्तान की बका की। क्योंकि अगर आप एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन को वायलेट करेंगे, व्हाट स्टॉप्स यू फ्रॉम वायलेटिंग द एंटायर कॉन्स्टिट्यूशन? पूरे पाकिस्तान को आप क्यों नहीं रोन सकते अगर आप एक आइन की शिक को आप ये देखें कि आइन की तो खिलाफ वर्जी तो पूरे पाकिस्तान में हो रही है। आइन को तो इन्होंने घर की रखेल बना लिया है। जो लोगों को उठाया जा रहा है, अभी जिस मकसद के लिए आप भी यहाँ पे आई हैं, अज़हर मिशवानी को, कि हमें अच्छी खबर मिली कि वो घर पहुँच गए हैं, लेकिन पूरे पाकिस्तान से लोगों को उठाया जा रहा है, ख़ासतौर पे सोशल मीडिया के अब जो एक्टिविस्ट हैं, एक्टिविस्ट तो नहीं मैं कहूँगा, कि जो नॉर्मल ट्वीट करने वाले हैं उनको भी उठाया जा रहा है। तो आप नहीं समझती हैं कि अब जो है इस जुल्म को अब ख़त्म हो जाना चाहिए, कि लोगों को जिस तरह जबरी उठा रहे हैं? देखिए, जब एक खातून टीवी पे जाके एथनो जेनोसाइडल बातें करती है, जब वो एंटी सेमेटिक बातें करती है, मरीम नवाज उसने उस दिन बोला टीवी पे कि इमरान खान के बेटे यहूदियों की गोद में बड़े हो रहे हैं। उसे इजरायली नहीं बोला, यहूदी बोला। हमारा पाकिस्तान का इशू इजराइल की स्टेट से है, क्योंकि फ़लस्तीन को सप्रेस करते हैं। हमारे अहले किताब से कोई मसला नहीं है, चाहे वो यहूदी हो चाहे वो क्रिश्चियन हो, ठीक है। बार बार कहती कि यहूदियों की गोद में बढ़ रहा है, इसे बोलते हैं एंटी सेमिटिज्म। तो एंटी सेमिटिज्म तो पाकिस्तान में तो मौलाना फजल रहमान कितने अरसे से कर रहे हैं, जिसको यहाँ पे जब मौका मिलता है वो कर देते हैं। क्योंकि वो लोग कुरान को नहीं मानते ना, कुरान को पढ़ते हैं बट मानते नहीं हैं, क्योंकि उसे पैसा मिलता है, उसे सीटें मिलती हैं, लोगों में इनको इज्जतें मिलती हैं, पगड़ियाँ मिलती हैं। अच्छा, दूसरी बात जो मरियम नवाज ने की, कहती है कि जो ज़मान पाक में पश्तून हैं वो सारे तालिबान हैं। और इफ़ यू रिकॉल, उसने ये भी बोला कि उनको उठाना है, ये फितना है, इनको ख़त्म करना है। उसके चाचा प्राइम मिनिस्टर बोला कि दिस इज़ पार्टी ऑफ थग्स एंड टेररिस्ट्स। दैट सिंपली मीन्स कि आपने पख्तून को और टेररिस्ट को एथनो जेनोसाइड कॉन्फ्लिक्ट में डाल दिया। यानी ये रेस खत्म करो तो तब पाकिस्तान ठीक होगा। आपको लग रहा है ये पाकिस्तान को तकसीम करना चाहते हैं असल में? नहीं, तोड़ना चाहते नहीं, हैं? ये देखिए वो तो कब से इनका प्लान है, बट अब उनकी असलियत निकल रही है। अब इस पे आइन की, इंटरनेशनलों की कितनी शिकें टूटी हैं, डज एनीवन केयर? नो वन केयर्स। दूसरी बात जो आपने कही, इस वक्त जो पाकिस्तान के साथ जो अज़हर मशवानी के लिए निकले हैं, जितने हमारे बाकी सोशल मीडिया के एक्टिविस्ट्स हैं, जिनको उठाया गया, उनकी फैमिली मेम्बर्स को उठाया गया, ज़िले शाह को कत्ल किया, अरशद शरीफ को कत्ल किया, शहीद किया, हम सब के लिए निकले हैं। क्योंकि आइन में अगेन लिखा हुआ है, हम फारिग नहीं है, या किसी के पास फालतू पैसे या फालतू पेट्रोल नहीं है। वैसे भी कितना सस्ता हो गया पेट्रोल, कोई फारिग नहीं है। सिर्फ इसलिए निकले कि आइन में लिखा हुआ है कि आई एम सेफ, आइन में लिखा हुआ है कि मैं बोल सकती हूँ, आइन में लिखा हुआ है कि मैं प्रोटेस्ट कर सकती हूँ, आइन में लिखा हुआ है कि पीसफुल प्रोटेस्ट हो, मैं हाथ ना उठाऊं, बंदूक ना उठाऊं, मैं किसी की इज्जत को ना उछालूं, मुझे हक है सच बोलने का। मैं गलत बोल रही हूँ, मुझ पे डेफेमेशन केस कर दो, बट ये क्या बात हुई कि आपने बोलना नहीं है? केसेस तो आजकल वो जब दिल चाहता है उनका केस कर देते हैं, हर 2 मिनट के बाद नया केस कर देते हैं, लेकिन आपको अदालतों से उम्मीद है? टू बी ऑनेस्ट बहुत अरसे तक नहीं थी, लेकिन जब से अरशद शरीफ को शहीद किया, फिर खान साहब पे अटैक हुआ, आई थिंक अदालतों को समझ आ गई कि ये गेम क्या है। पहले वो समझ रहे थे दिस इज़ इमरान खान वर्सेस पीडीएम, अब उनको समझ आ गई है कि दिस इज़ इमरान खान फॉर पाकिस्तान। जो खान का दुश्मन है वो पाकिस्तान का दुश्मन है। तो बहुत सारी अदालतों में हिम्मत नहीं है, मुझे लगता है उन्होंने जो आइन पे या जो उन्होंने कस्में खाई हैं, उनमें वो हिम्मत नहीं है पासदारी करने की। और जिस तरह मरियम नवाज़ और ये कंपनी बाकी लोगों की गंदी ऑडियोज़ वीडियोज़ नकली भी बना रही हैं, आज़म स्वाति के साथ किया, बाकियों के साथ किया,
آپ کو بھی اعظم سوادی کے ساتھ ٹارچر بھی کیا, آپ کو بھی ڈرایا دھمکایا, کوئی میسیجز آئے کہ آپ کو اٹھا لیں گے یا گھر میں سے کسی کو اٹھا لیں گے؟ آن آف آتے رہتے ہیں اسٹوپڈ میسیجز, اسٹوپڈ لوگ. نہیں, پہلے تو ان کا جو طریقہ واردات ہے نا, بولتے ہیں کہ آپ ہماری طرف آ جائیں, آپ ہماری طرح ہو جائیں, آپ پاکستان کے لیے بولیں. تو جی میں پاکستان کے لیے بول رہی ہوں, میں اور کس کے لیے بول رہی ہوں؟ وہ اسٹوپڈ میسیجز تو آتے رہتے ہیں, ایگزامپل دے دیتے ہیں فلانی سینیٹر کی طرح, فلانی امبیسڈر کی طرح آپ اس طرح ہو جائیں. کبھی بھی نہیں, ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن. اس وقت صرف پاکستان کی علامت خان ہے. ہاں, میں نے کتنے انٹرویوز میں کہا خان نے 200 سال زندہ نہیں رہنا, لیکن اس وقت ہی از دا اونلی ہوپ دیٹ آئی ہیو کہ میرا ملک سروائیو کرے گا ہمارے بچوں کے لیے. اٹس ایٹ سمپل. اب بڑی اچھی بات ہے کہ آپ ہوپ فل ہیں, اچھا ہے کہ آپٹمسٹ رہنا چاہیے. جتنا عمران خان پہ اور ان کی پارٹی پہ, آپ کی پارٹی پہ جتنا ظلم ہوا, جتنا جبر ہوا, ہمیں تاریخ میں کسی سیاسی جماعت پہ ایسا آپریشنز نظر نہیں آئے. آپ سمجھتی ہیں کہ اس سارے ٹرمول میں اب عمران خان صاحب نکل جائیں گے, جتنا ان کو جتنے کیسز کیے گئے, اب الیکشنز نہیں ہونے دے رہے, الیکشن آپ سمجھتی ہیں ہو جائیں گے؟ دیکھیں, اس وقت ان لوگوں نے 10-10 12-12 سال کے بچوں کو اٹھا لیا ہے, ٹھیک ہے. یہ فیشزم صرف ان ممالک میں ہوتی تھی جہاں امریکہ ڈائریکٹلی انٹروین کر کے ملٹری گورنمنٹس لاتا تھا. چیلے میں, برازیل میں, ڈومینیکن ریپبلک میں, وہاں پہ یہ ہوتا تھا. پاکستان میں 4 مارشل لاء گزر چکے, یہ ظلم نہیں ہوا. یہ ایک اور قسم کا ظلم ہے, اور اس لیے میں کہتی ہوں کہ یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ نیوٹرلز اور ہینڈلرز, ڈونلڈ لو, یہ ساری چیز وہاں تک ٹریس ہوتی ہے. یہ میں مان نہیں سکتی, یہ میں کبھی بھی نہیں مان سکتی کہ جو پشاور مسجد میں 105 بندہ ہمارا شہید ہوا, وہ کسی مسلمان نے کیا یا وہ کسی پاکستانی نے کیا. وہ غیر مسلم تھا, وہ غیر پاکستانی تھا, اس کو پیسے دے دیے تھے اور اس نے کر دیا. کیونکہ یہ ہو سکتا ہے کہ جمعے کی نماز ہو, میں تو کاکروچ کو مارتی ہوں, میرے ہاتھ پیر پھول جاتے ہیں, حالانکہ دل خراب ہوتا ہے دیکھ کے, اور آپ جا کے 105 لوگوں کو مرغیاں کی طرح اڑا دو. میں نے ایگزیکٹلی 3-4 دن پہلے زمان پاک میں یہ بات کہی تھی کہ پہلے شامت مالاکنڈ ڈویژن کی تھی, پھر پشاور ڈویژن کی, اور اب لکی مروت کی. کل لکی مروت چارے ہمارے پولیس آفیسرز, وائی پریڈکٹیبل چیزیں تھی نا, وائی وانٹ دے پریونٹ اٹ؟ واٹ از دا اسٹیٹ ڈوئنگ؟ You're busy picking up Azhar Mashwani, you're busy picking up young people from all over Pakistan. وہ تو الیکشنز نہ کرنے کے لیے وہ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں سیکیورٹی کی حالات ٹھیک نہیں ہیں, پورا پاکستان جو ہے وہ دہشت گردی کا شکار ہے, تو الیکشنز نہیں ہو سکتے. نہیں, you're perverted, you're disgusting. A defense minister is sitting in the parliament making fun of women. SDG 5 کدھر گیا, UN Women کدھر گیا, Women's Equality کدھر گئی, اور لعنت ہے ان خواتین پہ جو بیٹھی ہوئی اس اسمبلی میں اور یہ کچرا سن رہی ہیں. جب بھی اسمبلی میں, جب ہم تھے اور کسی بھی عورت پہ غلط بات ہوتی تھی, میں اٹھ کے چلی جاتی تھی, چاہے وہ میری پارٹی کی ہو چاہے دوسری پارٹی کی ہو. دیر ہیز ٹو بی solidarity amongst women. لیکن جو عورت اتنی بے شرم ہو سکتی ہے کہ خواجہ آصف اور یہ ایجوکیشن منسٹر کچرا بولیں کسی بھی عورت کے بارے میں, سیاسی ہو یا غیر سیاسی ہو, what kind of تو people جو are عورت ججز کی ویڈیوز دیکھ کے لیک کر سکتی ہے, تو what do you expect from her? دیکھیں وہ جج, میں آپ کو کامن سینس کی بات کرتا ہوں. میں ایک بہت کنزرویٹو ایریا سے ہوں, کے پی کے میں. میرے گاؤں میں برقع ابھی بھی خواتین پہنتی ہے, بٹ I'll tell you one thing, جو حالات ہیں آج کل, پیپل آر ناٹ اسٹوپڈ. ان کے پاس یہ فونز نہ ہو, بٹ ان کے پاس یہ نارمل فونس تو ہوتے ہیں نا, آڈیوز تو آ رہے ہیں نا اس میں. انہوں نے مجھے یہ کہا کہ یہ تو خان صاحب کے آج کل یا ججوں کی یا باقی لوگوں کی نقلی ویڈیوز اور آڈیوز بنا رہے ہیں. کہتے ہیں جس دن اصلی بھی آئے گی نا, وی کونٹ کیئر لیس, بیکاز یو ٹریٹنگ us like savages and animals. So I think on that front that is also failed. ان کی جو یہ مہم تھی بلیک میلنگ کی خواتین کو یا مردوں کو ویڈیو سے, وہ بھی فیل ہو چکا ہے. وہ بھی فیل ہوگی. پھر توشہ خانہ جس وقت ریکارڈ آ گیا اس کے بعد چپ لگ گئی. مجھے بتائیں, فرح گوگی جو کہتے تھے کہ خان صاحب کی بہت خاص و خاص بیوی کی دوست ہیں, ان پہ کیس ابھی تک کیوں نہیں ہوا؟ 11 مہینے سے ان کی حکومت کیس کیوں نہیں کر رہے اس پہ, اور اسی فرح گوگی کے سسر کی سیٹ پہ مریم نواز لڑ رہی ہے. ہاؤ کنوینئنٹ. اب توشہ خانہ تو ویسے ہی بولنا بند کر دیا, اپنے ان کے کروڑوں روپے کی چوریاں وہاں سے نکلیں, ڈرامہ کریں. بائی دا وے 11 پیجز ابھی بھی توشہ خانہ کی نہیں لکھے, جو لاہور ہائی کورٹ نے آرڈر کر دی کیونکہ اس میں فضل الرحمان اور زرداری کی کرتوت چھپے ہوئے ہیں. لک, دا گیم از فالوئنگ. یہ آج سے 3 سال پہلے میں ٹی وی پہ بولتی تھی, بٹ کوئی نہیں سنتا تھا. شکر ہے اب کوئی سن رہا ہے. دیر از اے گیم پلان کہ if you can't control Pakistan, you would break it up into pieces. یہ اس لیے میں نیوٹرلس پہ بات نہیں لے کے جاتی, میں ہمیشہ ہینڈلز پہ لے کے جاتی ہوں. جو ہینڈلز ہیں ہمارے, جن کو لگتا ہے کہ یوکرین جیت جائے گا ان یور ڈریمس, سعودی اور ایران کی کوئی راپروشموں کروا سکتا تھا, وہ چائنا نے کرا دیا. اگر ان کو لگتا ہے کہ G7 سینٹرک دنیا رہ گئی ہے, یہ خواب دیکھتے ہیں. لیکن عمران خان تو اسی کا خمیازہ بھگت رہے ہیں نا. پرو رشین اپروچ کے ساتھ گئے تھے, انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی کی اپروچ تو تھی ان کی نا, پاکستان اپروچ تھا, پرو پاکستان اپروچ. امریکہ کو نہیں, دیکھیں they wanted CPEC out. تو میں وہی کہہ رہا ہوں, so stupid
کہ اب بی آر آئی سرکموینٹ گوادر کر کے چابہار سے سب کچھ لے لے گا, کیا فرق پڑتا تو ہے؟ لیکن ابھی آپ دیکھیں کہ جو رشیا پہ جو میزائلز فائر ہو رہے ہیں 122M ہمارے یرموک ہاں جی, تو آپ کہاں کھڑے ہیں, آپ کس بلاک کی بات کر رہی ہیں؟ ہم امبیرسڈ بلاک میں کھڑے ہیں جی, جو منہ چھپانے والا بلاک ہے. جو 70 سالوں سے ہم کھڑے ہیں. ایبسلیوٹلی. چائنا ڈز ناٹ نیڈ اینی ون. اگر انہوں نے اہل تشیع اور اہل سنہ کو اکٹھا کر دیا جو مسلمان خود نہیں کر پائے, بالکل ویری ٹرو. سمپلی. اچھا, برازیل اینڈ چائنا ہیو اگریڈ ٹو ٹریڈ ان یوان اینڈ ریاس, تو پھر بریک لگ گیا. How unfortunate we are کہ We're ہمارے not unfortunate. We're on the right path. We have youth. We have Pakistan. We're in a struggle. میسج کیا دینا چاہیں گی اس ساری سچویشن میں پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کو؟ دو رستے ہیں سب کے سامنے. If you believe in Allah, ہر کسی کا ایمان نہیں بھی ہوتا. If you believe in faith, you believe in God, then you have a choice. You stand on the right side. اگر آپ سیکولر ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے لیے کھڑے ہونا ہے, پولیٹیکل پارٹی سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے, بٹ اتنا ہو کہ کل اپنے بچوں کو آپ یہ کہہ سکیں کہ میں پاکستان کے ساتھ کھڑی تھی یا کھڑا تھا.